اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ڈیئر فرینڈز میں محمد عمران سول سرویئر کی جانب سے ایک دفعہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں اور آپ تمام دوستوں کو اپنے یوٹیوب چینل سول سرویئر میں خوش آمدید کہتا ہوں فرینڈ جن دوستوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا پلیز وہ چینل کو سبسکرائب کرے ویڈیوز کو لائک کرے اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرے فرینڈز آج جو میں ویڈیو بنا رہا ہوں اس میں ہم سیکھیں گے کہ ہاؤ ٹو سیٹ ڈائمینشن ڈگری منٹ سیکنڈ ان آٹو کیڈ کہ ہم لوگ آٹو کیڈ میں ڈگری منٹ سیکنڈز کا جو ڈائمینشن سٹائل ہے اس کو کیسے سیٹ کرتے ہیں یا اس کو ہم کیسے کریٹ کرتے ہیں یہ دیکھیں 68 ڈگری 12 منٹس اور 49 سیکنڈز یہ ایک فگر ہے دوسرا ہے 61 ڈگری 59 منٹس اور 59 سیکنڈز تو چلیے شروع کرتے ہیں فرینڈ ان کو آج سیکھتے ہیں کس طرح اس کو ہم لوگ سیٹ کریں گے سب سے پہلے آپ نے کیا کرنا ہے یہاں سے آپ کوئی بھی لینڈ ڈرا کرے فار ایگزامپل یہاں سے میں ایک لینڈ ڈرا کر لیتا ہوں اسٹریٹ اور یہاں سے میں اس کو کر لیتا ہوں کسی بھی اینگل پہ کوئی اور لینڈ ڈرا کر یہ میں نے دو یہاں پہ دو لائنیں ڈرا کر دی اس کے بھی میں اینگل چیک کرتا ہوں کیا ہے یہ دیکھیں یہ مجھے جو اینگل بتا رہا ہے 61 ڈگری ہے صرف 61 ڈگری اگر اس کو میں یہاں سے کم زیادہ کروں گا تو یہ آٹومیٹک کم زیادہ ہوگا ابھی کیا کرنا ہے یہ مجھے منٹس ڈگری اور یہ مجھے ڈگری منٹس اور سیکنڈ میں چاہیے تو اس کے لیے کیا کرنا ہے آپ نے سمپل ڈی پریس کرنا ہے ڈی ڈائمینشن سٹائل اگر یہاں سے آپ نہیں آتے تو یہاں سے آپ نے نوٹیشن اگر آپ 2013 یوز کر رہے تو نوٹیشن پہ آ جائے ادھر سے آپ نے اس کو کلک کرے اور یہ اس پہ سوری کلک کرے یہاں سے تو ادھر سے آپ کو یہ موڈیفیکیشن میں آئے گا اگر یہاں سے بھی آپ نہیں کرنا چاہتے تو آپ فارمیٹ میں آ جائے فارمیٹ سے ڈائمینشن سٹائل تینوں طریقے میں نے آپ کو بتا دیا ڈی فار ڈائمینشن سٹائل شارٹ کٹ یہاں سے آپ مینیو میں آ جائیں مینیو سے آپ اس آئیکان پہ کلک کریں ڈائمینشن سٹائل پہ اور اگر یہاں سے نہیں تو آپ لوگ فارمیٹ سے آ جائیں اور فارمیٹ سے ڈائمینشن سٹائل جس پہ بھی آپ کو آسانی ہو آپ وہاں سے چوز کر سکتے ہیں اس کے بعد آپ نے یہاں پہ موڈیفائی کلک کرنا ہے ڈائمینشن سٹائل مینیجر میں آنے کے بعد آپ نے موڈیفائی پہ کلک کرے موڈیفائی پہ کلک کرنے کے بعد یہاں سے آپ ٹیکسٹ پہ آ جائیں اور اپنا یہاں پہ سائز دے دیں جو بھی آپ کا مطلوبہ سائز ہو اس سائز کی آپ یہاں سے سیٹنگ کر سکیں ڈائمینشن اسٹائل پہ میری ڈیٹیل سی ویڈیو موجود ہے آپ وہ پلے لسٹ میں دے سکتے ہیں آج کا جو ہمارا مقصد ہے ڈائریکٹ ہم اس پہ چلتے ہیں یہاں سے آپ نے آنا ہے پرائمری یونٹس پہ پرائمری یونٹس پہ آنے کے بعد یاد ہے کہ یہاں پہ لینئر ڈائمینشن ہے آپ نے جو بھی آپ کا سسٹم ہو جس سسٹم میں آپ نے کام کیا ہو وہ آپ سے یہاں سلیکٹ کریں آپ نے ڈسیمل میں کیا ہو انجینئرنگ میں آرکیٹیکچر میں جو بھی ہے میں ڈسیمل کر لیتا ہوں اس کے بعد ہے پریسیشن میں آ جائے اشارے کے بعد آپ کو کتنے فگر چاہیے تو میں اس کو 3 کر لیتا ہوں ابھی جو اس میں جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ یہاں پہ ہے اینگولر ڈائمینشنس آپ نے اس جگہ پہ چینجنگ کرنی ہے یہ میں پہلے بھی بتا چکا ہوں آج ہم نے اس چیز کو سیکھنا ہے یہاں سے دیکھیں یہ اینگولر ڈائمینشن یہاں سے آپ نے بائی ڈیفالٹ جو ہوگا وہ ہے ڈیسیمل ڈگریز بائی ڈیفالٹ کیا ہے ڈیسیمل ڈگریز آپ نے اس پہ کلک کرنا ہے اور یہاں سے آپ نے سلیکٹ کرنا ہے ڈگری منٹس سیکنڈس سیکنڈ والا آپشن ہے ڈگری منٹس سیکنڈ اس کو چوز کرے اور یہاں سے پریسیشن میں آ جائے اب یہ مجھے اگر یہاں سے اب اس کو میں اوکے کر لیتا ہوں اور سیٹ کرنٹ اور یہ اوکے تب مجھے یہاں سے اینگل دے گا وہی جو میرے پاس 66 ہے دیکھیں 66 دے رہا ہے ابھی میں پھر آج آ گیا ہوں کیونکہ یہاں پہ میں نے دیا ہے کہ پریسیشن مجھے صرف ڈگری سکھائے اگر میں ڈگری دکھائے اگر میں یہاں سے دیتا ہوں کہ ڈگری اور منٹس اور اوکے کر لیتا ہوں سیٹ کرنٹ اور کلوز تو اب دیکھیں یہ مجھے اس کے ساتھ ڈگری اور ساتھ ہی منٹس بھی آ گئے اب دوبارہ ڈی پہ جائیں اور یہاں سے آپ نے سلیکٹ کرے اینگولر میں پریسیشن میں ڈگری منٹس اور سیکنڈس ڈگری منٹس اور سیکنڈ یہاں سے اوکے کرے اور سیٹ کرنٹ اور کلوز تو یہ دیکھیں ابھی آ گیا ڈگری منٹس اور سیکنڈ میں کیا کرنا ہے آپ نے ڈی میں جانا ہے موڈیفائی موڈیفائی کے بعد یہ اینگولر ڈائمینشنز میں آنا ہے یہاں پہ آپ نے ڈگری منٹس سیکنڈس کو سلیکٹ کرنا ہے پریسیشن میں آپ نے 0 ڈگری 0 منٹس اور 0 سیکنڈز والا جو آپشن ہے 1 2 3 4 نمبر آپشن یہ آپ نے سلیکٹ کرنا ہے ٹھیک ہے جی آپ اس کو یہاں سے سلیکٹ کرے اور اس کے بعد آپ نے یہاں سے اوکے کرنا ہے اوکے کے بعد یہاں سے سیٹ کرنٹ اور سیٹ کرنٹ کے بعد یہاں سے آپ نے کلوز کرنا ہے ادھر سے آپ اپنا ڈی اے این شارٹ کٹ ہے اس کا اور یہاں سے آپ اپنا مطلوبہ اینگل لگا دے کہ یہ 66 ڈگری 27 منٹس اور 14 سیکنڈس یہ میرا یہاں پہ ڈائمینشن شو ہو گیا اگر آپ کو مزید ایکوریسی چاہیے تو آپ اس کو مزید بھی آگے ایکوریٹ کر سکتے ہیں اس لیے کہ آپ اشارہ کے بعد یہاں پہ فگر ڈالیں اوکے سیٹ کرنٹ اور دیکھیں اب یہ مجھے اشارہ کے بعد یہاں پہ فگر دے رہا ہے
66 डिग्री 27 मिनट्स और 13.97 सेकंड्स। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों का कंसेप्ट क्लियर हुआ होगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में हम सीखेंगे कि हम लोग ऑटोकैड में ट्रेवर्स कैसे ड्रा करते हैं। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपने दुआ में याद रखिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।